بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو السلام علیکم، ایک مرتبہ پھر آپ کا اپنا یوٹیوب چینل دلچسپ ویڈیوز، ایک روحانی اور وجدانی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ دوستو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ آپ کے سامنے ایسی ویڈیوز پیش کی جائیں جس سے ہمارے ایمان کو تازگی ملے اور روح کو سکون حاصل ہو جائے۔ دوستو حسن اخلاق کا نام دین اسلام ہے۔ آج کی ویڈیو بھی مدینہ شریف کے ایک بہت بڑے سردار کے حسن اخلاق کے متعلق ہے۔ وہ سردار کون تھے، اس کے لیے ویڈیو کو مکمل دیکھیے اور ہمارے چینل کی باقی تمام ویڈیوز کو بھی ضرور دیکھیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا کر نئی آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہیں۔ تو آئیے دوستو سنتے ہیں کہ وہ مدینہ شریف کے سردار کون تھے۔ بہت دن پہلے کی بات ہے کہ مدینہ شریف کا رہنے والا ایک بہت بڑا سردار اپنے شاندار گھوڑے پر سوار کسی کام سے جا رہا تھا۔ چلتے چلتے وہ ایک خیمے کے پاس سے گزرا۔ اس نے دیکھا کہ دو تین غریب مسلمان زمین پر بیٹھے کھانا کھا رہے ہیں۔ غریبوں کا کھانا کیسا ہوتا ہے یہ تو سب جانتے ہیں، جو کہ چند روٹیاں اور تھوڑی سی کھجوریں ان کے سامنے رکھی تھیں اور وہ سب مل کر ہنسی خوشی کھانا کھا رہے تھے۔ ان بیچاروں کے کپڑے بھی معمولی لیکن صاف ستھرے تھے۔ سردار جب ان کے پاس سے گزرا تو اس نے اسلام کے حکم کے مطابق نہایت محبت سے انہیں سلام کیا۔ دوستو ہمارے مذہب اسلام کا حکم یہ ہے کہ سوار پیدل چلنے والے کو اور باہر سے آنے والا ان لوگوں کو سلام کرے جو پہلے سے کسی جگہ بیٹھے ہوں۔ یہ حکم امیر غریب اور چھوٹے بڑے سب کے لیے ہے۔ السلام علیکم کی آواز سنی تو ان غریب مزدوروں نے سردار کی طرف دیکھا اور اسے پہچان کر ان کے چہرے خوشی سے چمکنے لگے۔ انہوں نے بڑے ادب سے وعلیکم السلام کہہ کر سلام کا جواب دیا اور پھر بہت محبت اور ادب کے ساتھ سوار کو دعوت دی کہ وہ ان کے ساتھ کھانے میں شریک ہو جائے۔ دوستو ہمارے مذہب اسلام کا یہ بھی حکم ہے کہ اگر کوئی مسلمان بھائی کھانے کی دعوت دے تو اس کی دعوت قبول کر لینی چاہیے۔ اس اونچی شان والے سردار نے فوراً دعوت قبول کر لی۔ وہ گھوڑے سے اتر آیا اور غریب مزدوروں کے پاس زمین پر بیٹھ کر کھانے میں شریک ہو گیا۔ اونچی شان والے اس عرب سردار نے یہ دعوت صرف اپنے غریب بھائیوں کو خوش کرنے کے لیے قبول کی تھی۔ اس نے ان کے ساتھ چند نوالے ہی کھائے لیکن وہ ان کے پاس کافی دیر بیٹھا رہا اور بہت محبت سے ان کے ساتھ باتیں کرتا رہا۔ دوستو آپ جانتے ہیں یہ سردار کون تھا؟ یہ تھے ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے نواسے، حضرت خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے لخت جگر اور حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کے فرزند حضرت امام حسین۔ دوستو ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور ہماری تمام ویڈیوز کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔